احسان جی جی یوٹیوب سے پیسے کمائے جا سکتے ہیں؟ بہت سارے لوگ کماتے ہیں، میں بھی ہوں۔ واؤ، اچھا جی، یہ احسان ہے، یہ احسان ہے اور یہ ایک یوٹیوبر ہے اور یہ ان کا مشترکہ سبسکرائبر ہے، اور آج اس نے اپنے پیسے میں ڈرا کیے ہیں، یوٹیوب کے جو پیسے تھے کمائی کی۔ آج اس کی بات کیا ہے اور تھوڑا اونچا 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 کس اوشی میں ہیلو سبسکرائبر ہو چکے یار، یہ سبسکرائبر ہے اور ہم ادھر ریسٹورانٹ میں آئے ہیں، اور ادھر سے کیا کریں گے، ادھر سے کھائیں گے پئیں گے، ان کے پیسوں سے، یوٹیوب کے پیسوں سے جو انہوں نے کمائے ہیں ادھر سے۔ کس کی باری ہے؟ اگلی تو آپ کی ہو رہی ہے۔ او یار، ٹائم لگے گا، ٹائم تو میں نے نہیں کہا، آگے پارٹی ہے، یوٹیوب کی کمائی ہے، اور پارٹی کے لیے ایک چائے، یہاں کی مشہور چائے بھی پئیں گے، تو چائے کیو سی سی والے چائے ہیں، کیو سی سی، کیو سی سی، مجھے نہیں پتا کیو سی سی کیا ہے، لیکن فل پام یہاں کی مشہور چائے ہے، وہ پئیں گے ابھی، اور مجھے لگتا ہے پوری رات ہم واک کرتے رہیں گے۔ اور یہ کیا کہہ رہا ہے، اس سے بھی پوچھ لیتے ہیں، بس میں نے کہا زیادہ کیا یار، سبسکرائبر ہو تو باقی لوگ کہنا زیادہ کہا ہے کہ کیا کہہ رہے ہیں، سبسکرائبر کہنا زیادہ کہا ہے، وہ بتا دینا کہ اگر کھانا فری میں ہو تب بھی زیادہ نہیں کہنا چاہیے۔ ہاں نہیں، ویسے ہی کچھ ٹپس، کچھ خاص تو نہیں کہہ سکتا ہوں، لیکن کچھ تو سانگ ضرور سبسکرائب کیجیے، ولاگ ضرور سبسکرائب کیجیے، ہاں، اور اس کی طرح سب سبسکرائبر بن جاؤ، تاکہ میں نیکسٹ ٹائم آپ لوگوں کو، میں احسان کے بجائے میں آپ لوگوں کو کیا کروں، کیا کریں گے، پانی پلاؤ یا چائے پلاؤ؟ یار پانی چائے سے کام نہیں چلے گا، ادھر جائیں گے سیکس روڈ پہ، ادھر صحیح یا منال میں جائیں گے، ملال میں کھلانا ہوگا، پھر ایکسپیکٹیشن بہت زیادہ ہے ان لوگوں کی۔ احسان تمہیں بہت بہت مبارک ہو، آج کا شارٹ ولاگ ختم، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، آپ چینل کو سبسکرائب کریں، تب تک میں نیو ولاگ بناتا ہوں، اللہ حافظ۔